بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اوپر دیکھو نیلا آسمان نظر آ رہا ہے، اس کو نیلی چھتری بھی کہتے ہیں، اس کا کوئی ستون نہیں ہے۔ آسمان پر سورج چمک رہا ہے، سورج کی روشنی سفید ہوتی ہے، سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے، سورج کے نکلنے کو طلوع ہونا کہتے ہیں، سورج مغرب میں غروب ہوتا ہے، سورج کے چھپ جانے کو غروب ہونا کہتے ہیں، زمین اپنے محور کے گرد گھومتی ہے، تو دن رات تبدیل ہوتے ہیں، اصل میں سورج نہ طلوع ہوتا ہے نہ غروب ہوتا ہے، سورج زمین اور کائنات کے اندر جو سب کچھ ہے اس کا پیدا کرنے والا اللہ ہے۔ اللہ نے میرے اور آپ کے لیے سیدھا رستہ پسند فرمایا ہے، سچ کا رستہ، ہمیشہ سچ بولیں، اللہ کے دوست بنیں۔ کیا نہیں دیکھا تم نے اس شخص کو جھگڑا کیا ابراہیم سے اس کے رب کے بارے میں، کہ عطا کی اللہ نے اس کو سلطنت، جبکہ ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا اور موت دیتا ہے، وہ بولا میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں۔ کہا ابراہیم نے بے شک اللہ نکالتا ہے سورج کو مشرق سے، تو نکال دے اسے مغرب سے۔ مبہوت ہو گیا تھا وہ جس نے کفر کیا تھا اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو ظلم کرتے ہیں۔ ہمیں اللہ سے دعا مانگنی چاہیے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینی کا، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ اللہم مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتی کا، اے اللہ دلوں کے پھیرنے والے ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت پر پھیر دے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی سبق کی۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک